जावेद। नाज़रीन, मुख्तलिफ मौज़ूआत को प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। हमारा जो पहला टॉपिक है वो ये है कि पंजाब में ट्रैफिक हादसात जो हैं रोज़ बरोज़ बढ़ते जा रहे हैं और इसकी रोकथाम के लिए और इसके सद्देबाब के लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, इसी पर एक गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। यूनुस बाट साहब स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। जी यूनुस बाट साहब, बताइएगा कि नए IG ट्रैफिक पुलिस जो तैनात हुए हैं वो क्यों नहीं रोक पा रहे हादसात को? जी, बात इस तरह है कि IG पुलिस पंजाब जो नए आए हैं, राव सरदार अली खान साहब, उन्होंने जहां पंजाब पुलिस के महकमे को दुरुस्त करने की बात की है, सबसे पहले उन्होंने अपने पहले ही इजलास में ट्रैफिक पुलिस का लोगों के साथ जो रोज़ सड़कों पे उनका वास्ता पड़ता है, ट्रैफिक को दुरुस्त करने के लिए जो उनकी ड्यूटी लगाई गई है, उन्होंने इस पर बड़ी तवज्जो दी है और उन्होंने कहा है कि ट्रैफिक पुलिस के जो एहलकार हैं, जो ट्रैफिक हमारी सड़कों पर रहती है, वहाँ जो शहरी गुजरते हैं, जो आते हैं, जो लोग ट्रैफिक वालों से उनका वास्ता पड़ता है, तो ट्रैफिक पुलिस वालों को उन्होंने बड़ा क्लियर मैसेज दिया है कि लोगों के साथ बड़े खुशगवार माहौल में बात की जाए, उनसे तमीज़ से बात की जाए, उनसे एहतरामन सलाम करके सलाम में पहल किया जाए और उनसे जब आप गुफ्तगू कर रहे हो तो बड़ी शाइस्तगी नज़र आए। तो IG साहब ट्रैफिक पुलिस को दुरुस्त करने के लिए उन्होंने जो हंगामी बुनियादों पे ये इजलास किया है, उन्होंने अपनी पहली ही RPO कॉन्फ्रेंस में कहा है कि वो सबसे पहले ट्रैफिक पुलिस जो सड़कों पर मौजूद है, इसके लिए वो चाहते हैं कि इनकी जो यूनिफॉर्म है इसमें वो कैमरे नस्ब करवाना चाहते हैं। अच्छा। वो कहते हैं कि कैमरे जब इनके यूनिफॉर्म में लगा दिए जाएंगे तो वो ऑन कैमरा चेक कर सकते हैं कि कहाँ किस तरह की सूरत हाल है और हमारे ट्रैफिक के एहलकार लोगों के साथ किस तरह गुफ्तगू कर रहे हैं, और वो इसमें हंगामी बुनियादों पर इस्लाहात चाहते हैं, वो इस निज़ाम को बेहतर करना चाहते हैं। IG साहब की ख्वाहिश है कि पंजाब भर की ट्रैफिक जो है वो बेहतर हो जाए। IG साहब की ये जो सूरत हाल ट्रैफिक की दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है पंजाब में, तो वो चाहते हैं कि इसको बेहतर कर सकें और ऐसा निज़ाम मुतारफ़ कराना चाहते हैं कि जो सूरत हाल इससे पहले ख़राब रही है, अब वो चाहते हैं कि ये बेहतर हो जाए। इसके लिए उन्होंने पंजाब में नए DIG साहब भी तैनात किए हैं, DIG ट्रैफिक पंजाब, तो अब वो पूरे पंजाब की ट्रैफिक को कंट्रोल करेंगे। DIG ट्रैफिक पंजाब जो लगाए गए हैं, सुहेल अख्तर सुकैरा साहब बड़े एक मंजे हुए पुलिस अफसर हैं और लाहौर की ट्रैफिक पुलिस तो उनके मतहत नहीं होगी, लेकिन जो पंजाब की बाकी ट्रैफिक पुलिस है उसके मामलात इंतजामात को वो खुद कंट्रोल करेंगे, देखेंगे। तो जो बात आपने की है कि हादसात, मैं आपको हीरा बताता चलूं कि हम लाहौर में जो रिपोर्टिंग करते हैं, देखते हैं कि कोई भी ऐसा दिन नहीं है जब हादसे में किसी न किसी शख्स की मौत वाक़या नहीं हो रही होती। रोजाना दर्जनों ट्रैफिक के हादसा पेश आते हैं। जो रेस्क्यू 1112 की तरफ से रिपोर्ट भिजवाई जाती है उसमें 300 से 400 के लगभग ट्रैफिक हादसा अपना मॉनिटर किए जाते हैं। ठीक है, मॉनिटर की जाती है। DIG ट्रैफिक पंजाब सुहेल सुकैरा साहब हमारे साथ मौजूद है। खुशामदीद कहेंगे सर आपको। सर, पंजाब में ट्रैफिक हादसा जो हैं वो आपके सामने ही है, रोज बरोज उसमें इजाफा होता जा रहा है। पंजाब हुकूमत क्या इसके सद्देबाब कर रही है इसकी रोकथाम के लिए? सुहेल सुकैरा साहब, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? आई थिंक सो राब्ता मुनक़ता हो गया है। जी, बात कर रहे थे ट्रैफिक के हवाले से जब हम, तो अब जो नए DIG साहब आए हैं उन्हें टास्क दिया गया है कि पूरे पंजाब की ट्रैफिक का इस तरह से सेटअप बनाया जाए कि उन्हें कहीं से भी कोई ये शिकायत मसूल ना हो कि किसी ट्रैफिक एहलकार ने किसी शहरी के साथ बदतमीजी की है या जो सड़कों पर दिन ब दिन हादसा बढ़ते जा रहे हैं, उन्होंने कहा इसको कंट्रोल किया जाए, इसकी रोकथाम की जाए, ऐसे इक़दामात अमल में लाए जाए कि जिससे हमारा ट्रैफिक का निज़ाम बेहतर हो जाए। कहते हैं कि किसी भी मुल्क में अगर आप डिसिप्लिन देखना चाहते हैं, किसी भी मुल्क में आप खूबसूरती देखना चाहते हैं, तो सबसे पहले उस मुल्क की ट्रैफिक को देखा जाता है। उस मुल्क में देखते हैं कि आया क्या ट्रैफिक का कंट्रोल अगर बेहतर है तो आप ये कह सकते हैं कि इस मुल्क का निज़ाम ठीक है। जिस मुल्क में ट्रैफिक ठीक नहीं होगी उसका निज़ाम आप कैसे ये कह सकते हैं कि बेहतर होगा? ठीक नहीं होगा, वहाँ निज़ाम भी ठीक नहीं होगा। DIG ट्रैफिक पंजाब पुलिस सुहेल सुकैरा साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सर, खुशामदीद कहेंगे एक बार फिर आपको। बताइएगा कि हादसा बढ़ते जा रहे हैं पंजाब में, इसके सद्देबाब के लिए, इसकी रोकथाम के लिए पंजाब पुलिस जो है वो क्या इक़दाम कर रही है? जी, बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया। ये बिल्कुल जैसे कि बाट साहब अभी कह रहे थे कि डिसिप्लिन जो है स्ट्रीट्स में और रोड्स पे जो आप देखते हैं वही बेसिकली
रिफ्लेक्शन होता है उस कौम का और उनके इंतजामी हालात का। तो हमारे यहाँ थोड़ा सा जो ट्रैफिक का इशू है वो तकरीबन 4000 के करीब अमवात होती हैं हादसात के नतीजे में, मौलिक हादसात के नतीजे में। तो जो 302 के कत्ल के मुकदमात दर्ज होते हैं और उसके नतीजा में जो अमवात होती हैं वो भी तकरीबन 3500 के करीब है। तो इसको मैं इसी तरह इंशाल्लाह इनको हम इसी तरह तवज्जो देंगे जिस तरह कत्ल के मुकदमात के लिए, क्योंकि उसमें भी इंसानी जान ज़ाया होती है, इसमें भी इंसानी जान ज़ाया होती है। तो इसमें हम इंशाल्लाह बेहतरी लाएंगे और जो मौलिक हादसात हैं उन्हें कम करेंगे। इसमें जो फिगर्स है वो इंतहाई दिलचस्प है कि वो जगह जहां पर ट्रैफिक पुलिस या हाईवे पुलिस की सुपरविजन नहीं है वहां पर ऑलमोस्ट 45% जो हादसात हैं वो वहां पर होते हैं। और उसमें भी एक चीज मैं आपके साथ शेयर करूं कि जो 46% के करीब जो हादसात हैं वो ओवर स्पीडिंग की वजह से हैं और तकरीबन 39% जो हादसात हैं वो रेकलेस ड्राइविंग की वजह से हैं। तो जिसमें तो इंशाल्लाह हम इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए हमने स्ट्रेटजी डिवाइस की है और उसमें इंशाल्लाह हम लोग इंश्योर करेंगे कि टिकटिंग सिस्टम जो डीजी खां में इंट्रोड्यूस्ड है जिसमें ड्यूरेशन जो है वो और जो माइलेज है इसकी मेजरमेंट को हम कंपेयर करके टेक्निकल तरीकों से इंशाल्लाह इनकी जो ड्राइविंग स्पीड है उसको कंट्रोल करेंगे। सुहेल सुखेरा साहब, आपने बताया कि ओवर स्पीडिंग की वजह से हादसात रुनुमा होते हैं और मनचले जो हैं वो बाहर जाते हैं और वन व्हीलिंग भी करते हैं। उन ये जो ट्रैफिक के जो कानून की खिलाफ वर्जी करते हैं उनके खिलाफ क्या कानूनी कार्रवाई की जाएगी? जी ये बिल्कुल अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो टोटल हादसात हैं उनमें जो मोटरसाइकिल का फिगर है वो 14% का है जी। तो लेकिन इसके बावजूद चूंकि मोटरसाइकिल्स का नंबर बहुत ज्यादा है ऑलमोस्ट 83% के करीब जो है वो मोटरसाइकिल्स हैं, तो उस लिहाज से इसका वॉल्यूम बड़ा हो जाता है। लेकिन इसमें हम लोगों ने जो इंशाल्लाह स्ट्रेटजी है हमारी वो ये है कि इसमें अगर कोई बंदा एक से ज्यादा दफा उसका चलान होगा तो उसकी गाड़ी हम इंपाउंड करेंगे और इसमें थोड़ी सी सख्ती करेंगे। ये सख्ती आवाम की बेहतरी के लिए होगी, जो हमारी जवान नस्ल है जो थोड़ी सी नासमझी की वजह से वन व्हीलिंग करते हैं और ट्रिक्स करने की कोशिश करते हैं और उसमें अपनी जान गंवा बैठते हैं, तो हम उनकी प्रोटेक्शन के लिए और उनकी जान के हिफाजत के लिए इम्प्लीमेंटेशन लॉज की करेंगे, स्पीड लिमिट की भी, और इसी तरह जो लेन और लाइन वाला इशू है उससे भी इम्प्लीमेंट कराने की कोशिश करेंगे। जी सुहेल सुखेरा साहब, एक तो सबसे पहले हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं कि अल्लाह ताला ने आपको पंजाब भर के अवाम की खिदमत के लिए डीआईजी ट्रैफिक पंजाब तैनात किया है। हम गवर्नमेंट के इस फैसले को भी अप्रिशिएट करते हैं कि आप माशाल्लाह काम में काफ़ी एक तजर्बाकार अफीसर के तौर पर जाने जाते हैं, मेहनती हैं, दयानतदार हैं। आप जिस भी शोबे में जहाँ भी गए हैं, लाहौर में भी आप एसएसपी ऑपरेशन रह चुके हैं, दीगर शहर में भी जो भी जिम्मेदारियां आपको मिलती रही हैं, इससे कबल आप आईजी पुलिस पंजाब के साथ एक फोकल पर्सन के तौर पर काम कर रहे थे, तो आप बड़ी मेहनत से काम करते हैं। पंजाब में जो हादसा पेश आते हैं सुखेरा साहब, ये जो ओवर आप जिस तरह बता रहे थे कि लोडिंग होती है, हमारे कई ट्रैक्टर ट्राली देहातों से निकल के जब शहरों में आते हैं तो उन्होंने कई दफा इस तरह की लोडिंग की होती है कि पीछे से आने वाले को रास्ता नजर नहीं आ रहा होता। कई दफा मोटरसाइकिल सवार उसके हादसे का शिकार हो जाते हैं, अमवात हो जाती हैं। ये ट्रालियां, ये ट्रक जो बोसा अपने ये ट्रक के जरिए शहरों में मुंतकिल करते हैं, इनके खिलाफ क्या कार्रवाई अमल में ला रहे हैं, कोई इक़दाम कर रहे हैं? बात बादशाह साहब, बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका, आपने बहुत मेहरबानी की है, मेरे मतलब अच्छे अल्फाज कहे हैं। इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके जो ख्यालात हैं और जो आपकी तवक्कुआत हैं, इनसे इंशाल्लाह अल्लाह ताला की फजल से हम पूरे उतरें और अवाम की खिदमत के लिए इंशाल्लाह बेहतरी लेके आएंगे। और जिस तरफ आपने इशारा किया है, ये आज ही हम लोग पहला ही दिन था और इसमें जो हमने मेन 6-7 पॉइंट जिसपे हम इंशाल्लाह फोकस करेंगे, जिसमें ड्राइवर्स लाइसेंस है उसमें पब्लिक के लिए इंशाल्लाह हम आसानी पैदा करेंगे और जो HTV है उसकी सुपरविजन क्लोज करेंगे। ये जो माफियाज हैं बाहर जो फेक और
ये फैब्रिकेटेड लाइसेंस जो है विद द इकोनॉमिक्स ऑफ जो हमारी कुछ ब्लैक शीप है उनसे बनाते हैं, उसको इंशाल्लाह कर्टेल करेंगे। और इसी तरह जिस तरफ आपने पॉइंट आउट किया है कि ये भूसा जो है जिसे आम आवाज में हम टूड़ी कहते हैं, ये भर के इस कदर इसको ये ओवरलोड कर देते हैं कि टोटल व्यू ब्लॉक हो जाता है, सामने से आने वाली ट्रैफिक जो है उसको जो रेयर वाले हैं वो देख नहीं सकते, और अगर ये खराब हो जाए तो ये पूरी की पूरी रोड ब्लॉक कर देती है। तो इंशाल्लाह ये हमारी टॉप प्रायोरिटी होगी कि ये जो इस कदर भूसा भर के ये लोग आ जाते हैं रोड्स पे, बाज़ का जो गन्ना है, कमाद की फसल जब आती है उसमें भी ये ओवरलोडिंग इस कदर कर देते हैं कि ये टोटल रोड ब्लॉक कर देते हैं। तो उस पर इंशाल्लाह हम लोग जीरो टॉलरेंस करेंगे और इनको बिल्कुल ऑन दी रोड्स नहीं आने देंगे। इसमें 100% इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि ये लोग ऑफ रोड रहें और ये लोगों के जिंदगियों से मत खेलें सिर्फ इस लालच में कि इनका सामान जो है वो जो 2 ट्रिप्स में जाना है वो 1 ट्रिप में जाए। ठीक है जी, साहब ये आप आईजी साहब की तरफ से जो टास्क दिया गया है, ये आपकी तरजीहात क्या होंगी? अब इसके लिए कमी नफरी को पूरा किया जाएगा, फंड्स की जो कमी है उसको देखा जाएगा, या क्या आपकी तरजीहात हैं, किस तरह आप इसको बेहतर करेंगे? जी भाट साहब, इसमें 3-4 चीजें हमने जो मेन आज डिस्कस की हैं उसमें से एक तो जो इनके सर्विस स्ट्रक्चर के लिए हम लोग कोशिश करेंगे कि जो इनका सर्विस स्ट्रक्चर है जिसमें इनकी प्रमोशन होगी फ्रॉम वार्डन टू इंस्पेक्टर, उसके लिए हम लोग कोशिश करेंगे इंशाल्लाह सीटें क्रिएट करवाने के लिए। इसी तरह जैसे कि ये एक्सपीरियंस के जरिए हमने लर्न किया कि जो हमारे कांस्टेबल्स और हेड कांस्टेबल्स हैं उन लोगों को भी इनकी एसोसिएशन के लिए लाजमी होना चाहिए इन ऑर्डर टू गेट बेस्ट आउटपुट। तो वो सीटें भी हम लोग इंशाल्लाह वकेट करवा के और इनको जो डेपुटेशन पे लोग हैं उनकी एडजस्टमेंट करके तो इनका सर्विस स्ट्रक्चर बेहतर करेंगे। ठीक है सर साहब जी सर ये भी बताइएगा कि 14-15 साल के छोटी उम्र के कम से जो बच्चे होते हैं वो हमें नजर आते हैं बाइक चलाते, कार चलाते, रिक्शा चलाते नजर आते हैं, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की जाएगी? जी बिल्कुल, ये जो आदमी भी लाइसेंस के बगैर व्हीकल चलाएगा, गाड़ी चलाएगा, मोटरसाइकिल चलाएगा, उसके खिलाफ इंशाल्लाह हम लोग अक्रॉस द बोर्ड ये कैंपेन शुरू करेंगे नेक्स्ट वीक से कि वो ना चलाएं। इसके साथ ही हम उन्हें बिल्कुल जो जिसकी उम्र पूरी है और जो गाड़ी चला सकता है उसको लाइसेंस जी। तो बाकी थोड़ी सी जिम्मेदारी जो है सोसाइटी की भी है, पेरेंट्स की भी है, उन्हें भी जरूरत इस बात की है कि बच्चों पर थोड़ी सी नजर रखें। वो बच्चे जो अंडर एज हैं वो मोटरसाइकिल घर से लेके चलते हैं और फिर वो थोड़ा सा गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हैं, ना समझ होते हैं। तो इसमें मेरी रिक्वेस्ट होगी कि आपके प्रोग्राम के थ्रू पेरेंट्स को भी इस बात का जिम्मेदार थोड़ा सा ठहराना चाहिए कि वो रात को सोते हैं तो घर लॉक करके सोए, मोटरसाइकिल की चाबी वगैरह तो उसको इस तरह रखें कि वो बच्चे उसको ना मिस यूज कर सकें। तो बाकी ऑन द स्ट्रीट्स इंशाल्लाह हम लोग एनफोर्स करेंगे जी लॉ को। जी इसकरा साहब, आईजी साहब ने जिस तरह कहा है कि लाहौर की ट्रैफिक जो पुलिस है उसके काम को बेहतर करने के लिए, कारकर्दगी बढ़ाने के लिए उनकी यूनिफॉर्म में एक कैमरे लगाने के लिए फिजिबिलिटी तैयार करने का कहा गया है, तो दीगर अजला में भी कोई इस तरह का है शेड्यूल के कोई ऐसा क्या अमल में लाया जाए, या इस तरह का कोई प्रोग्राम है कि कोई फंड्स वगैरह मिल रहे हैं या फिजिबिलिटी दूसरे अजला की भी तैयार की जा रही है कि उनकी वर्दी में जो है उनके यूनिफॉर्म में कैमरे लगाए जा सके? जी भाट साहब, ये बिल्कुल ये आईजी साहब का एक विजन है कि जो हम लोग जो इस्लाम और कलाम की जो एक हमारी स्लोगन है उसको भी लेके चलें, और इसके साथ ही जो कैमरे हैं ये ट्रैफिक से स्टार्ट होगा कि इनके फिक्स किए जाएं ताकि जो भी कंडक्ट हो रहा है, जो भी अमल हो रहा है, जो भी इंसिडेंट हो रहा है वो रिकॉर्ड हो। तो ये इनिशियली तो ये ट्रैफिक से ही लाहौर से ही होपफुली शुरू होगा और उसके बाद फिर इसको तमाम मुल्क पे इंशाल्लाह पंजाब में उसको इम्प्लीमेंट कराया जाएगा। ठीक है, इम्प्लीमेंट कराया जाएगा। सोहेल सुकैना साहब, लास्ट में सिर्फ अवाम को आप क्या पैगाम देना चाहते हैं कि अवाम भी कोऑपरेट करें आपके साथ, कानून की जो है उसके मुताबिक यानी कि पासदारी करें, बताइएगा। जी बिल्कुल, मेरा पैगाम है ये हमारी जो बच्चे हैं, भाई हैं, इनके लिए कि लाइफ बहुत इम्पोर्टेंट है और एक छोटी सी गलती से अगर खुदा ना खास्ता आप ट्रिपल होकर बैठ जाएंगे तो उसका दावा नहीं हो सकेगा। जो पेरेंट्स हैं उनके दुख और दर्द का अंदाजा सिर्फ
پیرنٹس بننے کے بعد ہی ہوتا ہے. تو میری ریکویسٹ ہے پیرنٹس سے بھی کہ وہ بھی اس پہ تھوڑی سی توجہ کریں, اور یہ دیر سے پہنچنا جو ہے وہ نہ پہنچنے سے بہت بہتر ہے. یہ 3-4 چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, لیکن ان کے بڑے ہی گہرے اور مضبوط جو ہیں وہ امپلیمنٹیشنز اور ان کی جو ریپرکشنز ہیں وہ زندگی پر ہیں. تو میری یہ ریکویسٹ ہے ہمارے بھائیوں سے, بچوں سے اور پیرنٹس سے کہ وہ ان چیزوں کو مد نظر رکھیں پلیز. ٹھیک ہے. ڈی آئی جی ٹریفک پنجاب سہیل سکھیرا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. جی یونس صاحب بتائیے گا کہ انہوں نے جیسے کہا کہ پیرنٹس کو بچوں پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے تاکہ ٹریفک کے جو حادثات ہیں وہ نہ ہو سکے. میں ہیرا آپ کو بتاؤں اس حوالے سے, ایک تو گورنمنٹ کا یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے کہ انہوں نے جو سہیل اختر سکھیرا صاحب کو ڈی آئی جی ٹریفک پنجاب لگایا ہے. مجھے پورا یقین ہے کہ یہ ٹریفک کے معاملات جو کافی خراب ہیں پورے پنجاب میں اس کو بہتر کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. ڈی آئی جی جو سہیل اختر سکھیرا ہیں انہوں نے کام شروع کر دیا ہے چارج لے کے, اور انہوں نے پتہ چلا ہے کہ آج پہلے ہی اجلاس میں انہوں نے تمام جو اضلاع کے وہاں ٹریفک کے منتظمین ہیں, جو افیسرز ہیں, ان سے رابطہ کیا ہے اور انہیں ان کے جو مسائل ہے اس سے بات کیا, اس پر انہوں نے ٹریفک کے حوالے سے بات کی ہے, اور انہیں کہا ہے کہ اب ٹریفک کا سسٹم ہمیں ٹھیک کرنا پڑے گا, کوئی شکایت نہیں آنی چاہیے. انہوں نے آئی جی صاحب کا بڑا واضح پیغام دیا ہے کہ جہاں سے کوئی شکایت ملے گی آئی جی صاحب کسی کو معاف نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ٹریفک جو پنجاب کی صورتحال ہے بڑی خوفناک ہے. آپ جب بھی کبھی کسی سڑک پر سفر کر رہے ہوں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹریفک کا اس طرح ازدحام ہوتا ہے کہ اکثر اوقات ٹریفک میں ایمبولینسز بھی پھنس جاتی ہیں, لیکن کوئی اس کو ٹریفک کو اس طرح سے کنٹرول نہیں کر رہا ہوتا کہ ٹریفک جو ہے وہ آسانی سے رواں رہے, اور اکثر اوقات ٹریفک جو ہے جام رہتی ہے. تو جہاں تک آپ نے حادثات کی بات کی ہے تو ہم نے ساری عمر رپورٹنگ کی ہے, آپ بھی رپورٹنگ کرتے ہیں, ہم نے دیکھا ہے کہ روز ٹریفک کے حادثات پیش آتے ہیں. ٹھیک ہے. روز ٹریفک کے حادثات جو ہیں وہ رونما ہو رہے ہوتے ہیں, اور ہم لوگ بھی نیوز دے رہے ہوتے ہیں, اور ہمیں پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ ٹریفک کے حادثات جو ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں. پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہوا, اور مشترکہ اجلاس میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے وزیر اعظم کے بارے میں کیا کہا, اس پر بھی بات کریں گے, لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ناظرین, اسلام آباد میں پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہوا جس میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے خطاب کیا اور وزیر اعظم عمران خان کی تعریف کی. انہوں نے کہا کہ دنیا کو وزیر اعظم عمران خان کی شاگردی اختیار کرنی چاہیے. یونس بار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. یونس بار صاحب بتائیے گا کہ حکومت سچ میں پی ٹی آئی کی حکومت کامیاب ہو گئی ہے, معیشت ہماری ترقی کر رہی ہے, بے روزگاری کم ہو گئی ہے, مہنگائی بھی کم ہو گئی ہے؟ میں تو جب یہ کل تقریر سنی ہے میں نے تو بڑا حیران ہوا ہوں کہ صدر پاکستان جس طرح کی بات کر رہے تھے تو یہ بات تو عوام سے پوچھنی چاہیے نا کہ ہمارے وزیر اعظم کی کارکردگی کیسی ہے یا عمران خان کی حکومت کیسے چل رہی ہے. تو وہ تو اپنی نوکری پکی کرنے کے لیے اس کے مشیر, اس کے وزیر اور اس کے جو صدر ہیں وہ باتیں کر رہے ہیں. حقیقت تو اس کے بالکل الٹے ہے, حالات تو بالکل اس کے برعکس ہیں. آپ کے سامنے ہم تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ پی ٹی آئی کی حکومت کامیاب حکومت ہے, ہم تو اس کو کامیاب کیسے قرار دے سکتے ہیں کہ گڈ گورننس تو نہیں ہے. مہنگائی کا جو طوفان برپا ہوا ہے آپ کے سامنے ہے. جو چیز آج آپ لینے جا رہے ہیں, صبح یہاں کچھ ریٹ ہوتے ہیں, دوپہر کو کچھ ہوتے ہیں, شام کو کچھ ہوتے ہیں. ہمارے ایک دوست نے کہا جی میں 2 سال بعد کسی بیرون ملک گیا, اس نے امریکہ کی بات کی تو وہ کہتا ہے جب میں سٹور پر گیا تو میں بڑا حیران ہوا کہ 2 سال پہلے جو وہاں قیمتیں تھیں جب وہ وہاں گیا تو دوبارہ بھی وہی قیمت تھی. یہاں 2 دن بعد پتہ نہیں ہوتا کہ قیمت جو کل دے کے آئے ہیں, چیز لے کے آئے ہیں, وہ آج اسی قیمت پہ ملے گی. یہاں تو صورتحال کوئی کنٹرول نہیں ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ٹھیک ہے, صورتحال کنٹرول میں نہیں ہے. سینئر تجزیہ کار مظہر برلاس صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. خوش آمدید بولیں گے سر آپ کو. بتائیے گا کہ کل پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہوا جس میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے خطاب کیا اور وزیر اعظم کی تعریف کی. انہوں نے کہا کہ دنیا کو وزیر اعظم عمران خان کی شاگردی اختیار کرنی چاہیے, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ 2 باتیں ہیں. پہلے تو جو بات کر رہے تھے نا, کوئی دوست ان کا امریکہ گیا تو 2 سال بعد انہوں نے قیمت دیکھی تو وہی تھی. تو وہ تو 2 سال کی بات کر رہے ہیں. ایسے ملک ہیں جہاں 20 سال سے وہی قیمتیں ہیں چیزوں, اور وہ یورپ کے کئی ممالک ہیں. تھوڑا سا اونچا بولیے, آواز دوسری آ رہی ہے. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ آپ نے تو 2 سال کی بات کی ہے نا جناب. یہاں ایسے ممالک ہیں یورپ میں جہاں 20 سال سے چیزوں کی قیمت نہیں بڑھی. وجہ سے حالانکہ وہ زرعی ملک بھی نہیں,
ہمارے لیے شرم کا یہ مقام ہے کہ ہمارا ملک جو ہے وہ زرعی ملک ہے، اور یہاں زرعی اشیائی اجناس جو ہیں ان کی قیمت بہت بڑھ جاتی ہے۔ اچھا، اس میں حکومتی پالیسیوں کا عمل دخل ہے؟ کیوں نہیں؟ کوئی یہ تو سرٹیفکیٹ نہیں دیا جا سکتا ہے، حکومت اس سے مبرہ ہے حکومت کی پالیسیوں کی وجہ سے۔ یہ ڈالر جو مہنگا ہو رہا ہے، اس کے جو پر لگ رہے ہیں، کیا وہ رضا باکر صاحب کو بلا کے پوچھا ہے وزیر اعظم نے کہ بھئی آپ اسٹیٹ بینک کے گورنر بنے ہوئے ہیں؟ میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں، پتہ نہیں آپ کے پاس ٹائم ہے یا نہیں۔ ایک چھوٹا سا واقعہ ہے کہ میں وزیر اعظم کو ملنے گیا تو ویٹنگ روم میں رضا باکر اور عمران اسماعیل جو گورنر تھے نا وہ بیٹھے ہوئے تھے، تو وہاں میں نے سوچا کہ چلو تھوڑا اس سے بات کروں اسٹیٹ بینک کے گورنر سے۔ میں نے کہا جی ڈالر اوپر جائے گا نیچے کب تک آئے گا، کیا صورتحال ہے، آپ جو اسٹیٹ بینک کے گورنر ہیں آپ بتائیں۔ تو انہوں نے مجھے کہا کہ مجھے کیا پتا۔ میں نے کہا یہ تو آپ ہی کا کام ہے اور آپ کو پتہ نہیں۔ کہتے یہ تو مارکیٹ پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ تو یعنی ان کو اپنے کام کا بھی اس قدر اندازہ نہیں تھا کہ ڈالر کی قیمت کیسے کم ہوگی، کب کم ہوگی، اور ڈالر اوپر جائے گا تو کہاں تک جائے گا۔ تو جب ایسے لوگ آپ مسلط کر دیں گے قوم پر تو پھر ظاہر ہے کہ یہ فیس تو کرنا پڑے گا۔ اب جو عام بندہ ہے، خود وزیر اعظم صاحب کہہ چکے ہیں کہ میری تنخواہ میں میرا گزارا نہیں ہوتا۔ جب وزیر اعظم کی تنخواہ میں ان کا گزارا نہیں ہوتا تو جو ایک مزدور ہے اس کی تنخواہ میں کیسے گزارا ہوگا؟ ریاست مدینہ کا وہ نام تو بہت لیتے ہیں، لیکن ریاست مدینہ میں ایک بات تھی کہ ریاست مدینہ میں جو لوگ خلیفہ تھے ان کی تنخواہیں ایک عام مزدور کے برابر تھی، اور جب ان سے کہا جاتا تھا کہ بھئی اپنی تنخواہ بڑھا لیں، آپ خلیفہ وقت ہیں، آپ کے اخراجات، تو وہ کہتے تھے کہ بھئی مزدور کے بھی تو اخراجات ہیں، جس دن مزدور کو مہنگائی محسوس ہوگی تو مزدور کی تنخواہ بڑھ جائے گی تو خلیفہ کی بھی بڑھ جائے گی۔ مگر یہاں صرف نام لیا جاتا ہے ریاست مدینہ کا۔ میں یہاں یہ ایک کڑوی بات کرتا چلوں، پتہ نہیں آپ کو پسند آئے یا ناظرین کو یا نہ آئے۔ سر دیکھیے قرآن پاک میں ایک چیز ہے کہ جس طرح کے لوگ ہوتے ہیں اسی طرح کے حکمران مسلط کر دیے جا رہے ہیں۔ ہم لوگ بھی اسی طرح کے انشاءاللہ۔ ہم لوگ بددیانتی کرتے ہیں، بے ایمانی کرتے ہیں، کم تولتے ہیں، ملاوٹ کرتے ہیں۔ ابھی آپ جس شہر میں سے پروگرام کر رہی ہیں اسی شہر میں مردہ جانوروں کے چیزیں نہیں پکڑی گئی؟ وہ جو گوشت لاہوریوں کو کھلاتے تھے، حرام جانور جو ہیں اور مردہ جانور ہیں وہ پکڑے گئے۔ تو یہ کس کا قصور ہے؟ یہ کس نے یہ عام لوگ نہیں کرتے؟ کیا باتیں کا کم جو تولتا ہے، جو فروٹ والا گلا سڑا فروٹ آپ کو ڈال دیتا ہے، آپ فون سننے دوسری طرف منہ کرتے ہیں وہ گلا سڑا ڈال دیتا ہے، تو کیا یہ کوئی حکومت اس کو کہتی ہے؟ میرا خیال ہے کہ ہم لوگوں کو بھی خود کو سدھارنا ہوگا، پھر ہمیں حکمرانوں پر انگلی بھی اٹھانی چاہیے۔ نمبر 1، ہر فرد کو اپنی اصلاح کرنی چاہیے۔ برلا صاحب جی پلیز، آپ جس طرح بتا رہے ہیں آپ ماشاءاللہ آپ کا بڑا اس پہ فوکس بھی ہے، اور آپ لکھتے بھی ہیں، آپ بڑے اچھے رائٹر بھی ہیں، تجزیہ کار بھی ہیں، تو کیا خیال ہے یہ پھر جو وزیر مشیر اور سارے ترجمان یہ صدر پاکستان سے سارے جھوٹ بول رہے ہیں آپ کے خیال میں؟ آپ مجھے یہ بتائیں، آپ ماشاءاللہ 3 دہائیوں سے کم از کم پولیس کے معاملات دیکھ رہے ہیں، اینٹی کرپشن کے معاملات دیکھ رہے ہیں، کیا آپ کے علم میں نہیں ہے کہ جو ڈی پی او لگتا ہے یا آر پی او لگتا ہے وہ تھانوں کی بولیاں لگاتا ہے اور تھانے منتریاں ان کو پہنچ جاتے ہیں؟ کیا یہ آپ کے بات علم میں نہیں ہے؟ کیا وہ جو میں جو کہہ رہا ہوں نا کہ وہ عام پاکستانی، وہ بھی ایک عام پاکستانی ہے، ٹھیک ہے ڈی پی او بن گیا، اب اس کو چاہیے کہ وہ ایمانداری سے کام کرے اور اپنی تنخواہ میں گزارا کرے، جتنی بھی گورنمنٹ اس کو دیتی ہے، گاڑی اس کو سرکاری دی ہے، گھر سرکاری دی ہے، فون سرکاری دی ہے، سب کچھ سرکاری ہے، اور اس کے باوجود وہ کرپشن کرتا ہے، تو اس میں کس کا قصور ہے؟ اب جس پیرائے میں ڈاکٹر عارف علوی نے وزیر اعظم کی تعریف کی اور کہا کہ دنیا مریض بنے، وہ انہوں نے 2-3 اور حوالوں سے بات کی ہے۔ ایک تو انہوں نے حوالہ یہ دیا کہ یہ جو کرونا آ گیا تو پاکستان نے ملک کو کھلا بھی رکھا اور کرونا کا ایک طرح سے مقابلہ بھی کیا، اور پاکستان کی حکمت عملی کامیاب رہی۔ اس حوالے سے انہوں نے کہا مریض بنے۔
دوسرا یہ ہے کہ خطے کی سیاست میں یا عالمی سیاست میں پاکستان اہم بنتا جا رہا ہے، اہم بن گیا ہے. اس حوالے سے انہوں نے بات کی ہے کہ لوگ مریض بنے. مہنگائی کے حوالے سے بالکل نہیں کہا، اور مہنگائی پہ اگر کنٹرول نہ کیا تو موجودہ حکومت کے لیے مشکلات ہوں گی. گزارش یہ ہے کہ دنیا میں کوئی بھی کامیاب حکومت وہی ہوتی ہے جس کو جو عام آدمی کو فیسیلیٹیٹ کرتی ہے، جس میں عام آدمی کی زندگی جو ہے وہ خوشحالی کی طرف جاتی ہے. یہ جو جمہوریت کا بخار ہے، آپ کو پتہ ہے لیبیا میں لوگ بڑی اچھی زندگی گزار رہے تھے، خوشحالی کی زندگی، انہیں جمہوریت کا بخار چڑھا اور آج لیبیا کے لوگ بیچارے کنگلے ہو گئے. آج وہاں بجلی نہیں ہے، آج وہاں زندگی کی سہولیات نہیں ہے. تو ہمیں ان باتوں پر بھی غور کرنا چاہیے کہ یہ جو جمہوریت کے نام پہ ہمارے ہاں بادشاہتے ہیں یہ بھی ختم ہونی چاہیے. یہ پلیز کہ کیا یہ کسی کو کبھی اخلاقی ضرورت کرتے دیکھا گیا ہے؟ جو بھی گورنمنٹ آتی ہے اس کے ہمیشہ مشیر، جس طرح موجودہ حکومت کے مشیر جو ہے یہ ترجمانی کر رہے ہیں، جس طرح یہ اپنے قائد کی جس طرح یہ تعریفیں کر رہے ہیں، کرتے نظر آتے ہیں. کیا آپ کے خیال میں ان میں کوئی ضمیر نہیں ہے کہ یہ بات درست کر سکیں، یا یہ اس چیز کو بڑا جو ہے خندہ پیشانی سے قبول کریں کہ ملک کے حالات ٹھیک نہیں ہے، مہنگائی بڑھ گئی ہے؟ کیا کبھی کوئی ایسی بات سنائے کہ کبھی کسی جو حکومت کا سربراہ جو جس طرح وزیر اعظم صاحب ہوتے ہیں، کیا کسی نے ضمیر کی بات کی ہو اور وہ خود استعفیٰ دے کے چلا گیا ہو؟ ہم نے تو اپنی زندگی میں کبھی ایسا یہ نہیں دیکھا. آپ کوئی بتائیں، آپ بڑے سینئر آدمی ہیں. بات صاحب میں آپ کو عرض کروں، یہ جو ضمیر نام کی چیز ہے یہ پاکستان میں گزشتہ 35-40 سال میں پہلے فوت ہو گیا تھا. اب وہ ضمیر نام کی چیز کسی کیبنٹ میٹنگ میں نظر نہیں آتی. ایک صوبے کا آئی جی میٹنگ کرتا ہے، وہ ایک جملہ غلط کہتا ہے یا پالیسی غلط بتاتا ہے، کوئی آر پی او، کوئی ایڈیشنل آئی جی، کوئی ڈی پی او یہ نہیں کہتا کہ سر یہ آپ نے غلط کہا ہے. سارے کہیں گے واہ واہ واہ، ہم تو ایسے ہی سوچتے تھے. ایک وزیر اعلیٰ میٹنگ کرتا ہے تو سارے وزراء یہی کہیں گے، مشیر یہی کہیں گے سبحان اللہ آپ جیسا ہے ہی کوئی نہیں. اسی طرح جب وزیر اعظم میٹنگ کرتا ہے تو اس کو بھی یہی کہا جاتا ہے. تو بنیادی طور پر یہ جو دائیں بائیں لوگ ہوتے ہیں ان کی شاید روٹی روزی اسی میں ہوتی ہے، خوش آمد میں ہوتی ہے. ایک لطیفہ جو سنایا کرتے تھے کہ ضیاء الحق جو نماز پڑھتے تھے تو اس دور میں لوگ بغیر وضو بھی نماز پڑھنے شروع کر دیتے تھے. یہ راجہ ظفر الحق صاحب نے بات بتائی کہ بہت سے افسران جنہوں نے شاید کبھی نماز نہ پڑھی ہو وہ بغیر وضو کھڑے ہو جاتے تھے. تو بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو ضمیر نام کی چیز ہے یہ شاید نہیں ہے. یہ لوگوں میں ضمیر بالکل مردہ ہو چکے ہیں. یہ حکمرانوں کی صرف تعریفیں کرتے ہیں اور کوئی کام نہیں کرتے. اگر آپ کو وزیر اعظم پاکستان بنا دیا جائے تو اس حالات میں آپ کیسے ملک کو ٹھیک کر پائیں گے؟ گزارش یہ ہے کہ جب تک آپ سسٹم نہیں بدلتے اس وقت تک حالات ٹھیک نہیں ہوں گے. آپ کے ملک کا سسٹم ایسا ہے کہ جس میں 100 چور دروازے ہیں. کیا مجھے یہ بتائیے، میں آپ کے ایک پلاٹ پہ قبضہ کرتا ہوں اور دوسرے دن میں عدالت میں جا کے اسٹے لے لیتا ہوں. پلاٹ کے اصل مالک آپ ہیں لیکن مجھے اسٹے دے دیا جاتا ہے. یہ سسٹم ہے نا ہمارا. اب سارے پولیس بھی بے بس ہو گئی، باقی ادارے بھی بے بس ہو گئے کیونکہ میرے پاس تو وزیر اعظم صاحب تو یہی بات کر رہے ہیں کہ وہ بڑے ایماندار ہیں، ان کی انتظامیہ کابینہ ساری بڑی ایماندار ہے، سسٹم کی خرابی ہے. تو پھر وزیر اعظم کا تو کوئی قصور نہ ہوا، پھر ہم اسے تو اس کا قصوروار قرار نہیں دے سکتے. نہیں، نہ میں نے ان کے وزراء کو ایماندار کہا ہے نہ مشیروں کو ایماندار کہا ہے، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ وزیر اعظم کو اپنی ٹیم کا جائزہ لینا چاہیے. اور وہ کرپشن کے خلاف باتیں تو بہت کرتے ہیں، وہ اپنے گھر کی طرف بھی دیکھیں، اپنی کابینہ کی طرف بھی دیکھیں، اپنے وزراء کی طرف بھی دیکھیں، اپنی منجی تھلے بھی ڈانگ پھیرن. میرا یہ کہنے کا مطلب انہیں دیکھنا چاہیے. خالی باتوں سے تو کیوں نہیں ہوتا، باتوں سے پلاؤ نہیں بنتے حضور، کام کرنا پڑتا ہے پھر کام چلتا ہے. کیسے ہو گیا آپ کو نہیں پتا کہ کوئی افسر جو ایمانداری سے کام کرتا ہے اس کو نہیں ٹکنے دیا جاتا؟ یہ سسٹم نہیں ٹکے. یہ آپ کا صوبہ جو ہے اس میں سی ایس پی افسران پیسے دے کر پوسٹنگ لے رہے ہیں. کیا اس سے پہلے کبھی ایسا ہوا تھا؟
کبھی نہیں ہوا. تو یہ شرمناک باتیں ہیں. جو افسر 2 کروڑ یا 4 کروڑ یا 5 کروڑ یا 3 کروڑ دیکھ کے لگتا ہے، کیا وہ 10 12 15 کروڑ نہیں کمائے گا؟ وہ کہاں سے کمائے گا؟ غریبوں کی ہڈیوں سے خون نچوڑے گا نا، یا سرکاری خزانے کو پہ ہاتھ صاف کرے گا. تو گزارش یہ ہے، یہاں چیکس اینڈ بیلنس کا سسٹم ہی نہیں ہے. آپ کے خیال میں برلا صاحب، آپ کے خیال میں وزیر اعظم صاحب ناکام ہو چکے ہیں، وہ اس سسٹم کو ٹھیک نہیں کر سکے، تو اب ہمارے پاس کون سا ایسا جو ہے وہ آئینہ ہے، کون سا ایسا نظام ہے کہ ہم کس طرح ملک کے حالات ٹھیک کر سکتے ہیں؟ یہ تو جن لوگوں کی بڑی امیدیں تھیں عمران خان صاحب پہ، وہ تو کچھ بھی نہیں کر سکے. وہ تو آپ کے سامنے ہے، صورتحال ملک کی دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے. اور سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ یہ حکومت اپنی مدت بھی پوری نہیں کرنا چاہتی، درمیان میں کوئی الیکشن کروا کے پھر دوبارہ 5 سال کے لیے آنا چاہتی ہے. اس طرح کا بھی کوئی طریقے جو ہے ڈھونڈے جا رہے ہیں. دیکھیے، طریقے تو بہت لوگ ڈھونڈتے ہیں، لیکن ابھی تک اس حکومت کے دور میں عام آدمی خوش نہیں ہو سکا. اب ان کی کوشش ہے کہ یہ کچھ ڈیلیور کرے. اگر یہ کامیاب ہو گئے تو یہ الیکشن جیت جائیں گے. اگر اس کوشش میں بھی ناکام ہو گئے تو پھر ان کی شکست یقینی ہے. پھر باتوں سے تو کام نہیں چلتا، کام تو عمل سے ہے. اگر عمل اچھا ہوگا تو ان کو ووٹ بھی ملیں گے. ابھی ان کو جو الیکشن 2 دن پہلے کنٹونمنٹس میں ہوئے ہیں، اس پہ غور کرنا چاہیے کہ کس طرح مخالف پارٹیاں جیتی ان سے، اور کیوں جیتی، اور ان کے امیدوار وہاں کیوں ہارے. ٹھیک ہے، تجزیہ کار سینئر تجزیہ ہے کہ کوئی نئی جماعت تشکیل پا رہی ہے. جناح لیگ کے نام سے بھی سنا ہے کوئی جماعت سامنے آ رہی ہے. علیم خان صاحب جو ہے لاہور سے، انہوں نے استعفیٰ دیا ہے. پتہ چلا ہے کہ باقی بھی کچھ قوتیں ایسی ہیں جو ایک ٹیم بنا کے چلنا چاہتی ہیں. تو کیا خیال ہے آپ کا، کوئی نئی ٹیم تشکیل پا رہی ہے عمران خان کے مد مقابل؟ کوئی ایسا آئندہ لاہے عمل تیار ہو رہا ہے کہ اس کو جب ناکام ہو جائیں تو کوئی نئی سسٹم جو ہے وہ چلا سکیں؟ میرا خیال ہے کہ جو جماعت نئی آپ جس کی نوید سنا رہے ہیں وہ بالکل آئے گی، اس لیے کہ نون لیگ تو شاید اگلے الیکشن میں وہ والا ان کو فیلڈ نہ ملے اوپنلی کھیلنے کا. تو اس لیے عمران مظہر برلا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سر آپ کو بہت شکریہ قیمتی ٹائم دینے کا. جی یونس صاحب. برلا صاحب بڑے سینئر آدمی ہیں، انہوں نے باتیں بالکل درست کی ہیں. ہم ان کی بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ پاکستان کا نظام جو ہے، عمران خان اس کو ٹھیک کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے. عمران خان کو ہمیں کامیاب سسٹم میں بھی بہت سی خامیاں جس کو درست کرنے کی ضرورت ہے، لیکن پی ٹی آئی اس میں کامیاب نہیں ہو سکی. عمران خان نے جو وعدے معاہدے کیے تھے، جو دعویٰ کیا تھا، لوگوں کی بڑی امیدیں تھیں کہ اس کے آنے سے سسٹم ٹھیک ہو جائے گا. عمران خان کے آنے سے ملک کا سسٹم پہلے سے زیادہ خراب ہوا ہے، بیوروکریسی میں کرپشن پہلے سے زیادہ بڑی ہے. تو یہ اب صورتحال جس طرح کی پیدا ہو گئی ہے، آئندہ الیکشن میں نظر نہیں آ رہا کہ عمران خان کی جماعت جو ہے وہ الیکشن میں کامیابی حاصل کر سکے. اس طرح کے حالات میں یقیناً نئی جماعت بھی تشکیل پا سکتی ہے. برلا صاحب بھی اس کی تصدیق کر رہے ہیں. اب کوئی لاہے عمل اس طرح کا تشکیل پا رہا ہے کہ علیم خان نے عمران خان سے علیحدگی اختیار کر لی ہے. اس کے جو دوسرے رائٹ ہینڈ تھے جہانگیر ترین، وہ بھی عمران خان سے ناراض ہیں. اور جہانگیر ترین وہ شخص ہے، ٹھیک ہے، جہانگیر ترین بھی باقاعدہ اس طرح کا پلان کیا کہ وہاں کے سارے لوگوں کو پی ٹی آئی میں لائے اور انہوں نے ایک مضبوط جڑا بنا کے عمران خان کے ساتھ کھڑا کیا. یہی صورتحال اپر پنجاب میں تھی علیم خان کی صورت میں. یہاں وہ لوگ عمران خان کے ساتھ چلنے پر مجبور ہو گئے جو ذاتی طور پہ اگر عمران خان اکیلا انہیں ساتھ ملاتا تو شاید وہ نہ مل پاتے. انہوں نے باقاعدہ انویسٹمنٹ کی، یہاں سے علیم خان نے انویسٹمنٹ کی، وہاں سے جہانگیر ترین نے انویسٹمنٹ کی. تو اب کوئی ایسی صورتحال نظر نہیں آ رہی کہ وزیر اعظم عمران خان آئندہ کامیاب ہو پائیں گے. ٹھیک ہے، وزیر اعظم عمران خان آگے کامیاب نہیں ہو پائیں گے. مختلف موضوعات کے ساتھ پیر کو ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنی ہوسٹ ہیرا جاوید کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.